اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو یہ کلمہ ایک دفعہ پڑھے تو اللہ 20 لاکھ نیکیاں عطا کرے. کتنی نیکیاں بھی؟ 20 لاکھ نیکیاں. سبحان اللہ. یہ بہت بڑے تاجر کو بھی ایک دن کی کمائی 20 لاکھ تقریبا نہیں ہوتی ہوگی, تو وہ کوشش کے ساتھ پہنچ جائے تو پہنچ جائے. یہ 20 لاکھ آپ کتنے خوش قسمت ہیں, یہاں 2 گھنٹے بیٹھے ہیں اور 2 گھنٹوں کی برکات یہ کہ جب آپ اٹھ کر جائیں گے تو آپ کے جنت کے بینک میں 20 لاکھ نیکیاں اللہ جمع کروا دیں. وہ کلمہ کیا ہے؟ سارے پڑھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. جس نے پڑھا اس کو مبارک ہو. 20